بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللہ کی توفیق سے ہم اپنی زندگیوں میں ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک کے مقدس بابرکت اور اللہ کے پسندیدہ مہینوں میں سے ایک مہینے کو دیکھ رہے ہیں، اور ہم گناہگار خطاکار اللہ کی اس نعمت پر اپنے مالک کا، خالق کا، رازق کا، پالنہار کا جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا ہی کم کہ ہماری زندگی میں ایک مرتبہ پھر ایک ایسا مہینہ آیا کہ ہم اگر چاہیں تو اللہ کے فضل و کرم سے اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جائیں جس طرح آج ہی اپنی ماؤں کے گھر پیدا ہوئے ہیں. اگر ہم اللہ کے فضل و کرم سے چاہیں تو اس طرح اللہ سے جہنم کی آگ سے آزادی کا پروانہ حاصل کر لیں جس طرح کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے چاہا، اور جس چیز کے لیے انہوں نے دنیا میں اپنی شفاعت کو محفوظ کر کے رکھا ہے. چند لمحات میں اللہ کی توفیق سے بات یہ عرض کرنی مقصود ہے کہ ہم کس مبارک مہینے میں داخل ہوئے ہیں، اور اگر کسی کے ذہن میں اس مہینے کی عظمت، اس کی بڑائی، اس کی شان اور اللہ کے ہاں اس کا مرتبہ موجود نہیں تو اس کی یاد دہانی کے لیے، اس کی تذکیر کے لیے اور اسے گمراہی سے بچا کر صراط مستقیم کی طرف واپس بلانے کے لیے ہم چند لمحات میں ان گزارشات کو سن رہے اور سمجھ رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ ایسا مبارک مہینہ کہ اب اس کی پہلی رات کی ابتدا ہو چکی ہے، اذان مغرب کے ساتھ ہی یہ ماہ مبارک اپنا آغاز کر چکا ہے. اس کے ساتھ ہی جنت کے دروازے کھل گئے، کوئی دروازہ بند نہیں. جہنم کے دروازے بند ہو گئے، کوئی دروازہ کھلا نہیں. شیاطین، باغی جن، سرکش مخلوقات، انہیں جکڑ دیا گیا، پابندے سلاسل کر دیا گیا، اور ہر رات، توجہ سے اس بات کو سنیے گا، اور اگر ہم اس چیز سے محروم ہیں، دور ہیں، تو آج ہی اپنی اس محرومی کو دور کر کے سعادت مند لوگوں میں شامل ہو جائیں. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر رات اللہ کی طرف سے ندا دینے والا یہ ندا دیتا ہے، کال کرتا ہے، آواز لگاتا ہے، پکارتا ہے. کوئی ہے نیکی کے کرنے والا تو آگے بڑھ جائے، کوئی ہے بدی شر برائی کے چاہنے والا تو رک جائے، تھم جائے، خبردار ہو جائے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر رات لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کیا جاتا ہے. اتنی بڑی ہمارے لیے اپرچونٹی ہے، چانس ہے، موقع ہے، فرصت ہے، مہلت ہے، اور ہم اس مہینے کو بھی اسی طرح گزار دیں جس طرح باقی مہینے ہیں تو ہم جیسا کمکوس، ہم جیسا بدقسمت اور شقی القلب کون ہوگا. دوسری بات
جو اس ماہ مبارک کے متعلق ہے، یہ ہمیں پتہ ہے کہ اکثر نیکیاں ان کا اجر و ثواب کتاب و سنت میں مقرر ہے، متعین ہے، لیکن یہ روزہ جو اب گرمی آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، بھوک پیاس تھکن آہستہ آہستہ اس میں اضافہ ہوگا، اگر کوئی شخص گناہوں سے بچتے ہوئے اور سنت کے عین مطابق روزہ رکھتے ہوئے اپنے ان روزوں کی حفاظت کرتے ہوئے رمضان کے یہ روزے رکھے گا تو اس کے لیے بشارت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور لوگوں، میں آپ اپنی عقلوں کا ماتم کریں، ماتم ادب احترام کے ساتھ، اور اگر کوئی اس میں بد تہذیبی ہے، بد سلوکی ہے، تو اس پر معذرت کے ساتھ ماتم کریں. 75-76 برس سے ہم کن باتوں پر اعتبار کر رہے ہیں، 75-76 برس سے ہم کن سوراخوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، 75-76 برس سے ہمیں کن کن لوگوں نے گمراہ نہیں کیا، اور طرفا تماشا یہ کہ ہم پھر ایک دفعہ انہی لوگوں کے ہاتھوں گمراہ ہونے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. دوبارہ الیکشن ہو تو انہی کے ہاتھوں دوبارہ گمراہ ہو جائے، خوشی خوشی کیا ملا ہے پہلے. لیکن نہ ہمیں اس پر یقین ہے، اور نہ جو اس کتاب کا امین ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی ان کی باتوں پر یقین ہے. باقی اخباریں، میڈیا ہر روز پڑھتے، یہ کتنا پڑھتے ہیں، ان کی باتوں پر ہر روز اعتبار کرتے، اس نازل کرنے والے کی بات پر، ان کے پیغمبر کی بات پر کتنا کرتے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ روزہ رکھو، اجر و ثواب وہ کہ رب کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں ہے کتنا ہے، پتہ ہی نہیں. دنیا میں ہے کوئی ایسا بزنس، کوئی ہے ایسا کاروبار، کوئی ہے ایسی تجارت؟ لوگ بیوقوف بینکوں میں پیسے رکھتے ہیں، کمپنیز سے شیئر خریدتے ہیں، 6-8 مہینے بعد، سال بعد فتوے پوچھنے مسجد میں آ جاتے ہیں، جی کیا کریں، سب کچھ ڈوب گیا، لے کر بھاگ گیا. یہ تجارت کرو، یہ بزنس کرو جس میں 100% نہیں 1000% نفع، اور نہ جانے کتنا نفع، میں آپ اس کا وہم و گمان بھی نہیں کرتا. اور اس سے بڑھ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایسا عمل بتائیے کہ میں اسے مضبوطی سے پکڑ لوں اور جنت میں داخل ہو جاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ فرمایا، روزہ رکھو کہ روزے جیسا کوئی عمل ہے ہی نہیں. جنت میں جانا چاہتے ہو تو اس طرح روزہ رکھ لو جس طرح اللہ نے فرمایا، جس طرح اللہ پسند کرتے ہیں، تو اس جیسا عمل ہے ہی نہیں. اور اللہ معاف کرے، ہم میں سے بہت سے ان روزوں کو بوجھ سمجھتے ہیں، ان پر یہ روزے گرا ہیں، بھاری ہیں، جان چھوڑاتے پھرتے ہیں. اگر ہمیں ادراک ہو جائے، یقین ہو جائے کہ ایک ایک روزے کا اجر و ثواب کتنا ہے، تو ہم چاہے سارا سال روزے رہیں، سارا سال ہم اللہ کے لیے روزے رکھتے رہیں، اور اس بے کرا اور بے مثال اور لازوال اور بے انتہا لامحدود ثواب اور اجر کو سمیٹتے رہیں. تیسری بات اس ماہ مبارک کے حوالے سے یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ کہیں جائیں تو انہیں وی آئی پی پروٹوکول ملے، اور ہمارے ہاں یہ وی آئی پی والے پروٹوکول کے لوگ بھی بیٹھے ہیں. کمزور سے کمزور بھی کوئی ہو، لیکن اس کے دل میں بھی یہ خواہش مچلتی رہتی ہے کہ جہاں جاؤں ایک خاص سٹیٹس دیا جائے. لوگوں، ہمیں کیا ہو گیا ہے؟ یہ ماہ مبارک ہمیں جنت میں
وہ پروٹوکول اللہ کے فضل و کرم سے دینے کا سبب بنے گا جو ہم دنیا میں تصور بھی نہیں کر سکتے. مجھے آپ کو پتا ہے کہ جنت میں ایک دروازے کا نام کیا ہے, باب الریان, روزے داروں کے لیے دروازہ ہے. وہاں سے روزے داروں کو پکارا جائے گا, آواز دی جائے گی کہ اللہ کے لیے روزے رکھنے والوں آ جاؤ اور ہم سے جنت کے باغات میں اور نہروں میں داخل ہو جاؤ. اور یہ پروٹوکول سچا, حقیقی, کوئی دکھاوا, کوئی نمود و نمائش, کوئی فوٹو سیشن, ایسی کوئی بات نہیں. دنیا میں جتنے پروٹوکول ہیں, اول تو سب فراڈ ہوتا ہے. اگر دے بھی دیا جائے تو اس کے پیچھے مسئلہ تو ہوتی ہے کہ پروٹوکول دے کے اس کی جیب سے یہ نکالنا ہے. لیکن وہ پروٹوکول کہ جب ملے گا تو پھر اس کے بعد نہ کوئی خسارہ ہے, نہ کوئی گھاٹا ہے, نہ نقصان ہے, اور نعمتوں میں اضافہ ہی اضافہ, اضافہ ہی اضافہ. تو یہ لوگ جو ہمارے ہاں پروٹوکول کے شوقین ہیں, اسٹیٹس لوگوں میں بلند مقام چاہتے ہیں, ان کے لیے بہترین ذریعہ کہ اس پروٹوکول کی فکر کریں, اس کو حاصل کرنے کی جستجو کریں جو اللہ نے اپنے روزے دار بندوں کے لیے جنت میں رکھ چھوڑا ہے. چوتھی اور آخری بات, اور اسی پر انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو تمام کرتے ہیں, اس ماہ مبارک کے فضائل مناقب, اس کی تعریف و تمجید توصیف اتنی زیادہ کہ ہم ساری رات گفتگو کرتے رہیں اس کا حق ادا نہیں کر سکتے. یہ ہم نے تصویر کا ایک رخ بیان کیا, تصویر کا دوسرا رخ کیا ہے؟ اگر ہم اس ماہ مبارک میں داخل ہوئے ہیں اور ہماری زندگی میں کوئی انقلاب نہیں آیا ہے, یوں کی تو زندگی گزر رہی ہے, اگر تھوڑی بہت کوئی رمضان کی وجہ سے عبادت بھی کر رہے ہیں تو دل میں یہ چور موجود ہے کہ انشاءاللہ عید کا چاند نظر آتے ہی ہم نے دوبارہ شیطان بن جانا ہے, ہم نے دوبارہ اسی طرح ہو جانا ہے. یہ بس چند دن ہے, مسجدوں کو آباد کرنا ہے, تھوڑا بہت قرآن پاک پڑھنا ہے, یہ سگریٹ نوشی, نسوار نوشی, ان چیزوں سے روزے کی حالت میں دور رہنا ہے. جب چاند نظر آئے گا پھر پورے رمضان کی کسر نکال دیں گے. یاد رکھیے, یہ اپنی رمضان کی نیکیوں کو برباد کرنے والی بات ہے. اور رمضان ہی میں بعض, اب عقل مند کہیں یا بیوقوف کہیں, اتنے بے چین ہوتے ہیں سگریٹ نوشی کے لیے کہ افطار کے وقت کھجور پانی کے بعد تیسری چیز سگریٹ نوشی ہوتی ہے. گویا یہ افطار کا لازمی جز ہے, سگریٹ نوشی نہ کی تو روزہ افطار نہیں ہوگا. دوسرا رخ یہ ہے کہ اگر ہماری زندگی میں انقلاب وفا نہیں ہوتا, ہم سیدھے نہیں ہوتے, تو اس وعید نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈر جائیں جو آپ نے رمضان میں اپنے گناہوں کو معاف نہ کروانے والوں کے لیے ارشاد فرمائے. اور ہمیں پتہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں, امکانی حد تک اپنے دشمنوں کے لیے بھی بد دعا نہیں کرتے ہیں, لیکن اس معاملے میں رمضان کی عظمت اور شان کو دیکھتے ہوئے اتنی خفگی, اتنی ناراضگی کہ جبریل امین نے اللہ کے حکم سے تین لوگوں کے لیے بد دعا کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر چڑھتے چڑھتے ان تینوں کے لیے کی جانے والی بد دعا پر آمین کہا. رحمت للعالمین ہے, ان کی رحمت انسانوں کے لیے ہی, حیوانات, نباتات, جمادات, سب کے لیے, لیکن اتنی خفگی, اتنا غصہ کہ یہ جو رمضان میں گناہوں کو معاف نہ کرائے, جبریل نے کہا اللہ اسے اپنی رحمت سے دور کر دے, جنت جہنم میں داخل کر دے, اس کی ناک خاک آلود ہو جائے, بے عزت بے آبرو ہو جائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے ساختہ آمین کہا. کیا میں آپ اس کیٹیگری میں شامل ہونا چاہتے ہیں؟ جواب دیجیے, ہونا چاہتے ہیں کہ ہم بھی
آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بد دعا کے مستحق ہے، ہمارے تو پلے پہلے ہی کچھ نہیں، کچھ نہیں ہمارے پلے، اور اگر اللہ کی رحمت اور ان کی شفقت کا سایہ نہ ہو، اور پھر آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ کے بدل سے شفاعت کا سہارا نہ ہو، تو ہمارے پلے کیا ہے؟ تو اوپر سے ہمیں ان کی بد دعا بھی مل جائے، اس کے مستحق ٹھہر جائے، تو ہمارا تو بیڑا ہی غرق ہو گیا۔ لہذا اپنی زندگیوں میں انقلاب وفا کریں، جوہری تبدیلی لائیں، اساسی تبدیلی لائیں، اور اللہ کے ساتھ پختہ عہد و ایمان کریں، پختہ ان کے ساتھ عزم کریں کہ اللہ جس قدر طاقت، ہمت، استطاعت، مقدرت موجود ہے، آپ کے غلام بن کر زندگی بسر کریں گے، کریں گے انشاءاللہ، اونچی بولیے، کریں گے انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد جو کمی، کوتاہی، غلطی، خطا ہو بشری تقاضے کے تحت، وہ رب العالمین معاف کرنے والے ہیں۔ لیکن ہم کوشش کر کے، پیسے خرچ کر کے، محنت کر کے گناہ کریں، اپنے رمضان کو برباد کریں، اور رمضان کے بعد کے لیے دل میں کھوک اور میل کچیل رکھیں، تو یہ اللہ کو گوارا دے۔ اور جو یہ کرے وہ تیار رہے کہ کسی وقت بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کی زد میں آ جائے، دنیا بھی تباہ ہو جائے اور آخرت میں بھی بیکار و ناکارہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے اور آپ کو حقیقی معنوں میں سچے طریقے سے اس ماہ مبارک میں بندہ مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ہمارے ظاہر و باطن کو مصفیٰ، طاہر و مطہر بنا دے، ہمیں تزکیہ نفس کی دولت سے مالا مال فرمائے، اور اپنے فضل و کرم سے ہمارے ذہن و دل میں یہ عقیدہ پختہ ہو جائے کہ جو رب رمضان کا رب ہے، وہی رب غیر رمضان کا بھی رب ہے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔